समुंदर में जहाज़ को देखने वालों के साथ क्या हुआ, उस हवाले से अहम खबर। इमरान खान को कौन धमकियां दे रहा है और किस नौयत की धमकियां हैं। असद उमर का इमरान खान के बारे में एक बड़ा इंकशाफ सामने आया, जबकि मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो को कौन धोखा दे रहा है। बुशरा बीबी के खिलाफ मुहिम सही है या कि गलत है। आज के इस गोरखधंधा में इन पहलुओं के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। पिछले दिनों एक अबदोज़ के अंदर बैठ के लाखों डॉलर दे के 2 पाकिस्तानी और प्लस 3 और अमरीकी जो थे, वो टाइटैनिक जो बहुत अरसा कबल समुंदर के अंदर बह गया था, गुम हो गया था, उसका मलबा और कचरे को देखने के असूल के लिए एक उनका शौक़ था, उनके पास पैसे थे, तो वो वहाँ गए थे। ताहम कुछ टाइम के बाद उनका राब्ता जो था वो पीछे सिस्टम के साथ से मुनक़ता हो गया और उनको अमरीकियों ने और मज़ीद लाखों डॉलर लगाकर तलाश करने की कोशिश की। 12 मरतबा कोशिश करने के बाद गुज़श्ता रोज़ बरतानवी वक्त के मुताबिक दिन के 12:08 के ऊपर जो ऑक्सीजन उनको ज़िंदा रखने के लिए, उनको सांस लेने के लिए मुहैया की गई थी, वो ख़त्म हो चुकी थी, उसका टाइम ख़त्म हो गया था। अब ये खबर आई है कि शहजाद दाऊद और एंग्रो ग्रुप के जो हैं उनके बेटे सुलेमान समेत जो 5 लोग थे वो लापता हो गए हैं और यकीनन वो अब इस दुनिया फ़ानी में नहीं रहे। ये एक अफसोसनाक खबर है कि 2 पाकिस्तानी और 3 अमरीकी जो थे वो अपना एक शौक़ पूरा करने के असूल के लिए वहाँ पे गए और अब दोस्त जो थी वो उसके चंद टुकड़े मिले हैं और उनकी मौजूदगी जो है वो ज़ाहिर नहीं की गई और अब कहा गया कि वो अपने मकाम तक ना पहुंच सके और ना ही वो उसके बाद वापस आ सके, तो लिहाजा वो इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत करे। ये आज की अफसोसनाक खबर थी। इसके अलावा इमरान खान साहब को कौन धमकी दे रहा है और क्यों धमकी दे रहा है और किस नौयत की धमकी है और वजूहात क्या है। पहले तो FIRs हुई थी उनके ऊपर, अदालतों में जाना पड़ा था, फिर ये भी धमकियाँ आती रहीं, आपकी पार्टी को तोड़ देंगे, फ़लाँ चीज़ कर देंगे, ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे। एक मुल्क का साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हो या एक आम इंसान हो, मगर उनको एंटी करप्शन वाले जो हैं वो धमकियाँ दे रहे हैं कि आपको हमने 2 बार अदालत में बुलाया, आप नहीं आए, लिहाजा हम आएंगे, आपको गिरफ़्तार कर लेंगे। और एक एंटी करप्शन का इदारा जो है वो इमरान खान को धमकियाँ दे रहा है और ये धमकी है कि आपको गिरफ़्तार कर लेंगे। इस एंटी करप्शन के इदारे को कोई ये पूछे, ये जब शहबाज शरीफ साहब के ऊपर 25 अरब रुपये का केस था तब आपने धमकियाँ नहीं लगाई। आज जो रोज़ाना सिंध से लेके खैबर तक और कश्मीर तक जो करप्शन हो रही है, रोज़ाना की करोड़ों और अरबों रुपए की, वहाँ आप किसी को धमकियाँ नहीं देते। इमरान खान की करप्शन तो साबित भी नहीं हुई, अब तक आगे भी नहीं बढ़ी, चीज़ों की इन्वेस्टिगेशन भी नहीं की गई, अदालत में साबित नहीं हुआ और आप उनको गिरफ़्तार करने की धमकी दे रहे हैं। इतने आप मुल्क के साथ मुखलस हैं तो पिछले 1 साल में जो कंस्ट्रक्शंस कंपनीज़ हैं, बाकी डिपार्टमेंट हैं, मसाला जात बनाने वाले 900 अरब रुपए की 1 साल में करप्शन करते हैं, आप उनको धमकी क्यों नहीं देते। एक एंटी करप्शन का छोटा सा इदारा, उसके एहलकार जो लोगों को पकड़ते भी हैं, वहाँ पे चले जाते हैं। परवेज़ इलाही साहब को गिरफ़्तार किया और अब इमरान खान को धमकियाँ दी जा रही हैं कि हम आपको गिरफ़्तार कर लेंगे, आप एंटी करप्शन केसेस के अंदर अदालत में नहीं आते। कोई एक FIR हो तो ना, वो कोई 150 FIR है, रोज़ाना हर महीने FIR होती हैं, तो उसमें ज़मानत के उसूल के लिए वो हर जगह पे जाते रहे, तो 2 जगहों पे पेशी ना हुई तो कौन सी क़यामत आ गई, वो भी झूठे केसों के अंदर। तो ये इमरान खान को धमकियाँ दी जा रही हैं कि हम आपको गिरफ़्तार कर लेंगे, एंटी करप्शन वाले, और दूसरी तरफ पूरे मुल्क के अंदर करप्शन हो रही है और एंटी करप्शन जो है वो खामोश बैठी है, वो किसी और को धमकी नहीं देते। अब देखिए कि असद उमर साहब का इमरान खान के बारे में भी एक बड़ा इंकशाफ किया गया है। असद उमर साहब चूँकि एक फौजी के बेटे हैं, कर्नल के बेटे हैं, एक जर्नैल के बेटे हैं, एक भाई नून लीग में है, वो खुद PTI में थे, अब नहीं कहा जा सकता PTI में है। ताहम शाह महमूद कुरैशी और वो इकट्ठे हैं और माइनस के तलाश में हैं, किसी के जेल जाने की तलाश में होंगे तो फिर शायद आगे क़यादत करें, चीज़ों की लड़खड़ा के। इंकशाफ ये किया कि नवाज़ शरीफ साहब को इमरान खान ने खुद भेजा था, उन्होंने किसी और की मर्ज़ी से नहीं भेजा था। यानी कि असद उमर कह रहे हैं कि मैं गवाह हूँ, मैं आई विटनेस हूँ कि नवाज़ शरीफ को मुल्क से बाहर इमरान खान ने अपनी मर्ज़ी से भेजा था। इसका इल्ज़ाम जनरल बाजवा के ऊपर लगाना ठीक नहीं है। तो असद उमर को कोई पूछे
کہ اس وقت تو آپ ہی ان چیزوں میں شامل تھے. اب اگر یہ بات آپ نہ بھی کہتے تو کیا حرج تھی؟ اگر کہہ دیا تو ثابت ہوا کہ عمران خان صاحب نے جھوٹ بولا. انہوں نے خود نواز شریف کو بھیجا وہ اس لیے کہ یہ ملک میں رہے گا, کہیں مر گیا تو میرے اوپر کوئی اثر نہ پڑے, اللہ ان کو زندگی دے نواز شریف صاحب کو, تو بہتر ہے باہر بھیج دوں تو سیاسی عدم استحکام ختم ہو جائے گا. تو اسد عمر صاحب اگر اتنے سچے اچھے اور کھرے ہوتے تو آج عمران خان کو بے عزت اور بدنام کرنے کے بجائے, یہ اس بات کا ذکر کرنے کے بجائے کیا تاثر دینا چاہتے ہیں کہ عمران خان جھوٹا ہے, وہ صحیح بات نہیں کہتا, فلاں چیز نہیں کرتا, تو اسد عمر صاحب آپ اس کی پارٹی میں کیوں ہیں جھوٹے آدمی کے ساتھ؟ جب نواز شریف صاحب کو بھیجا گیا تھا تو آپ نے کیوں کہا تھا وہ پلیٹلیس کم ہو گئے, وہ چلے گئے؟ معذرت, اس بیانیے کو آپ ٹی وی ٹاک شو میں کیوں کرتے رہے؟ نواز شریف واپس آئیں, اپنے کیسوں کا سامنا کریں, فلاں چیز کریں, جھوٹی بیماری کے اوپر وہ وہاں پہ چلا گیا, تو آپ تو اس بیانیے کے اوپر ٹاک شو میں بیٹھ کے معذرت چاہتا ہوں پریس کانفرنسوں کے اندر تو آپ سارا بھاشن دیتے رہے. آج آپ کو جب اسٹیبلشمنٹ نے کیا پکڑ لیا, پی ڈی ایم کی حکومت نے کیا آپ کو گرفتار کیا, آپ ڈر گئے, آپ کے اوپر کیسز کیا بن گئے کہ آپ تو اب سارا کچھ اگلنا شروع ہو گئے, چاہے وہ سچ ہے, چاہے وہ جھوٹ تھا یا جھوٹ ہے, لیکن بے وقت راگ لانپ رہے ہیں اور اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں, چونکہ آپ خوف کی زد میں آ گئے ہیں. اور نواز شریف صاحب کو جس نے بھی بھیجا تھا سب کو پتہ ہے کہ وہ لنڈن آ گئے ہیں. اب نواز شریف صاحب کی لنڈن سے پاکستان کی واپسی میں رکاوٹ کون ہے؟ خود سے ہی رکاوٹ ہیں. وہ جب چاہیں پاکستان آ سکتے ہیں, جب چاہیں لنڈن میں رہ سکتے ہیں, جتنا عرصہ چاہیں یہاں پہ رہ سکتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے اگر نواز شریف کو اپنی مرضی سے لنڈن بھیجا تھا تو پھر عمران نے کیوں کہا کہ مجھے جھوٹی رپورٹس دکھائی گئیں, فلاں چیز کہیں, پورا پلان کیا گیا؟ لیکن عمران خان کی حکومت ختم ہونے سے 2.25 سال ہمیں بات یہ لنڈن میں بیٹھ کے پتا تھا عمران خان کی حکومت کیسے ختم ہوگی. ثاقب نثار نے کس سے معافیاں مانگی, 2 اسٹار اور 3 اسٹارز نے کس سے معافیاں مانگی, صحافی کس سے معافیاں مانگتے تھے, یہ پورا پلان ہمیں پتا تھا کہ نواز شریف صاحب کو واپس کیسے بھیجنا ہے, اس میں کیا کیا چیزیں ہونی ہیں. جج ارشد ملک کچھ چیزیں تو سامنے آ چکی تھی. اب آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ عمران خان غلط ہیں اور یہ انکشافات کرتے پھر رہے ہیں کہ عمران خان نے نواز شریف صاحب کو واپس بھیجا تھا, تو یہ بے وقت باتیں ہیں. اگر عمران خان برا ہے, جھوٹا ہے, چھوڑیں اس کو, آپ کیوں اس کے ساتھ ہیں؟ اپنے آپ کو ذلیل و خوار کیے جا رہے ہیں. بشرا بی بی کے خلاف مہم صحیح ہے یا غلط, اس سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں کہ مریم اور بلاول بھٹو کو کون دھوکہ دے رہا ہے. دھوکہ کیا ہے؟ مریم صاحبہ اپنے طور پہ کہتی ہیں کہ نواز شریف اگلی بار جب آئیں گے تو الیکشن مہم جو ہے اس کو لیڈ کریں گے اور پھر وزیر اعظم بھی بنے گی اور نون لیگ وزیر اعظم بنائے گی, نون لیگ الیکشن جیتے گی, نون لیگ کلین سویپ کرے گی. بلاول صاحب اور زرداری صاحب اپنے طور کے اوپر لگیں کہ ہماری حکومت آئے گی, وہ تقاریر دیکھ لیں, ان کا لب و لہجہ دیکھ لیں, تو اپنے طور کے اوپر بے حد وہ کوشش کیے جا رہے ہیں. تاہم دانوں کو کوئی دھوکہ دے رہا ہے. شاید اسٹیبلشمنٹ نے بلاول کو بھی کہہ دیا, پیپلز پارٹی کو, کہ ہم آپ کو حکومت میں لائیں گے. ادھر سے اسٹیبلشمنٹ نے خوش کر رکھا ہوا ہے نون لیگ کو بھی کہ آپ حکومت میں آئیں گے. تو دانوں کو جس نے بھی لولی پاپ دیا ہے اس نے ان کو دھوکہ دیا ہے, اور اپنے طور کے اوپر دونوں پارٹیز کو لگتا ہے کہ ہم برسر اقتدار آئیں گے, میرے ابا یا میرا بیٹا یا میں خود یا میرا کوئی اور جو ہے وہ وزیر اعظم بن جائے گا. تو یہ دھوکہ شروع سے سیاستدانوں کے ساتھ ہوتا آیا ہے. ہو سکتا ہے ان دونوں پارٹی میں سے کوئی حکومت میں نہ آئے, کوئی تیسری پارٹی آئے جائے. استحکام پاکستان پارٹی بن گئی, لوگ اس میں چلے گئے, جہانگیر خان ترین, اون چودھری سارے اس وقت لنڈن میں بیٹھے ہیں. شاید حقان عباسی بھی وہاں پہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ملیں, لیکن فیصلے جنہوں نے کرنے کس نے وزیر اعظم بننا ہے یہ ان کو پتہ ہے. مگر یہ بڑے اعتماد کے ساتھ دونوں کہہ رہے ہیں, بلاول اور مریم نواز شریف صاحبہ, کہ ہم وہی ہیں جو اپنی پارٹی کو کامیاب کروائیں گے اور ہمارا وزیر اعظم ہوگا. اب دیکھتے ہیں یہ دونوں لڑیں گے کب, کس کا وزیر اعظم بنے گا یا کسی اور کا بن جائے گا. اور استحکام پاکستان پارٹی کا بننا, اس میں لوگوں کا چلے جانے کے بعد خاموش ہو جانا, سابق گورنر عمران اسماعیل کا, پھر علی زیدی کا, فواد چودھری کا, کوئی پتہ نہیں کہاں پہ چلے گئے ہیں. کچھ کہتے ہیں ہم پریس کانفرنس میں تو تھے لیکن ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پارٹی میں نہیں گئے, لیکن جلد وہاں پہ چلے جائیں گے. بشرا بی بی کے خلاف جو ہے وہ مہم صحیح ہے یا غلط ہے؟ دیکھیے ہمارے ملک میں تو عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا گیا, گرفتار کیا گیا, بہتان لگائی گئیں, کسی کو نانی کہا گیا, کسی کو کچھ اور القابات سے نوازا گیا. سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ مریم نواز شریف صاحبہ کی بھی ہوتی رہی. تو آج اگر بشرا بی بی کے خلاف یہ چیزیں ہو رہی ہیں جو کہ غلط ہیں, مریم کے ساتھ بھی غلط تھی, یہاں پہ بھی غلط ہیں. چونکہ مریم کے ساتھ اس لیے تھوڑا غلط ہے کہ وہ تو خود پولیٹکس کرتی ہیں, لیکن بشرا بی بی تو بیہائنڈ دا سین ہے. تو ان کے بارے میں یہ چیزیں کہنا, جادوگرنی, فلاں چیزیں, ذاتیات کے اوپر اتر آنا بالکل غلط ہے. اور جب مریم صاحبہ کے ساتھ بھی چیزیں ہو رہی تھی, ٹرولنگ کیا جا رہا تھا, وہ بھی بات غلط تھی. کیوں؟
اب خان صاحب اور بشرا بی بی جو کچھ ان کے دور میں ان کے ساتھ ہوتا رہا، جس نے بھی کیا اور انہوں نے خود بھی کیا، اگر تب ان کے خلاف چیزیں ہوتی تھی تو آپ خوش تھے، تو اب آپ کے خلاف چیزیں ہو رہی ہیں تو آپ کو بھی غمزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے۔ تو پاکستانی سیاست، پاکستان کا سوشل میڈیا، یہ ایک نئی ڈگر کے اوپر چل پڑا ہے کہ ایک دوسرے کے خلاف بولو، منافقت دکھاؤ، چاپلوسی کرو اور چیزیں کرو۔ تو جب کسی کے خلاف کریں گے تو اپنے خلاف ہوگا تو اس کو برداشت کرنا چاہیے۔ اگلے ایپیسوڈ میں اس سے بھی اہم خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔